मुफस्सिर कुरान अल्लामा कारी मोहम्मद तैयब नक्शबंदी के बयानात सुनने के लिए हमारा YouTube चैनल अल्लामा तैयब नक्शबंदी जरूर सब्सक्राइब करें और बर वक्त वीडियो अपडेट के लिए बेल आइकॉन प्रेस करें। और सबसे छोटी बेटी जो है वो है खातून जन्नत रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। आपका निकाह मौला अली वल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से हुआ। तीनों बेटियां जो थीं उनसे औलाद नहीं चली, किसी से औलाद नहीं चली। यानी असल तो औलाद होती है बच्चों से, बेटों से। बेटे उठा लिए अल्लाह ताला ने अपनी हिकमत के तहत, तो जो बेटियों से औलादें होती हैं वो नवासे होते हैं। और नवासे भी नहीं चले, किसी बेटी से नवासे भी नहीं चले। नवासे चले हैं तो सिर्फ खातून जन्नत रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से चले हैं। और आज सारी दुनिया के अंदर जो सादात किराम फैले हुए हैं, जिनको आले रसूल कहा जाता है, जिनको अहले बैते रसूल कहा जाता है, ये सारे औलाद हैं हज़रत खातून जन्नत रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के। ये जिनको फ़ातिमी कहते हैं, ये जो फ़ातिमी होते हैं वही आले रसूल होते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने जनाब खातून जन्नत से आपकी नस्ल चलाई है कि ये मेरी वो बच्ची है जिसकी नस्ल से वो बंदा पैदा होगा कि पूरी रूए ज़मीन को अदल व इंसाफ से भरेगा और ईसा उसके पीछे नमाज पढ़ेंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम उनके पीछे नमाज पढ़ेंगे। तो मालूम हुआ कि हज़रत इमाम महदी को भी हज़ूर अलैहिस्सलाम ने अपनी बेटी की ज़ुर्रियत करार दिया है, अपनी बेटी की औलाद करार दिया है। तो गोया क़यामत तक जितने भी सादात किराम हैं, ये दुनिया में आले रसूल जो फैली हुई है, सारे के सारे हज़रत जनाब खातून जन्नत के ज़रिए रसूलुल्लाह की औलाद हैं, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद है। मगर शर्त ये है कि अकीदा दुरुस्त हो। शर्त ये है अकीदा दुरुस्त हो। अगर अकीदा दुरुस्त न हो तो 14 सदियां तो बहुत बड़ा गैप है। नबी का सगा बेटा हो तो नबी का बेटा नहीं कहलाता, नबी का सगा बेटा हो तो नबी का बेटा बोलो नहीं कहलाता। ये कुरान कह रहा है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, रब्बे इन्न इब्नी मिन अहली, ए अल्लाह मेरा बेटा मेरे अहल में से है। जी, ए अल्लाह मेरा बेटा मेरे अहल में से है। व इन्न वादकल हक़, और मौला तेरा वादा तो सच्चा है कि मैं तुझे और तेरे अहल को बचाऊंगा। तो या अल्लाह ये मेरे अहल में से है। तो नस्से कुरान है, क़ाल इन्नहु लैसा मिन अहलिक, अल्लाह ने फरमाया कि ये आपके अहल में से नहीं है, ये आपके अहल में से नहीं है। इन्नहु अमलुन सालिह, वजह क्या है कि इसका अकीदा सही नहीं है, इसका अकीदा दुरुस्त नहीं है, इसका ईमान नहीं है। जब ईमान नहीं है तो नस्ब रसूल होना फ़ायदा नहीं दे सकता। हर फजीलत की बुनियाद ईमान है। ये याद रखना चाहिए हर मुसलमान को कि हर फजीलत, हर शराफत, हर अज़मत और हर नेमत आखिरत में तब ही फ़ायदा देगी जब पहले ईमान होगा। जी, ईमान एक बेस है और बाकी सारे फ़ज़ाइल इसके ऊपर खड़े होते हैं। उलमा फरमाते हैं जन्नत का दाखिला ईमान के साथ होगा और जितने दर्जे बढ़ेंगे वो आमाल के साथ बढ़ेंगे। दाखिला ईमान के साथ होगा। जो मोमिन है दाखिल होगा, जो नहीं है दाखिल नहीं होगा। लिहाजा जिनके नसब बेशक हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा तक जाते हों, लेकिन जब वो हजूर की अज़वाज मुतहरात को गालियाँ देते हों, खुलफ़ाए राशिदीन को गालियाँ देते हों, तो ईमान ख़त्म हो गया, उनका ईमान ख़त्म हो गया। ईमान ख़त्म हो गया तो हर फजीलत ख़त्म हो गई। बहरहाल दोस्तों, अल्लाह ताला जनाब खातून जन्नत रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हमें सच्ची अक़ीदत और मोहब्बत अता फ़रमाए और हमारी बच्चियों को उनके नक्शे कदम पर चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए
اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہماری بچیوں کے سروں پہ جناب خاتون جنت کی پاک چادر کا ہمیشہ سایہ رکھے، ہماری بچیوں کو اللہ تعالیٰ شرم و حیا کے سرمے عطا فرمائے، شرم و حیا کے لباس عطا فرمائے، شرم و حیا کی چادریں عطا فرمائے، اور وہ صحیح معنوں میں حضرت خاتون جنت رضی اللہ تعالی عنہا کی باندیاں اور لونڈیاں بن جائیں۔ تو حضرت خاتون جنت رضی اللہ تعالی عنہا کی یہی سب سے بڑی فضیلت جو میں نے بیان کی کہ اللہ تعالیٰ نے ان سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل مبارک کو چلایا ہے۔ اور ایک آخری بات کہتا ہوں کہ جب حضور علیہ السلام کا وصال مبارک قریب آیا، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ ام المؤمنین رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، دیکھو نا کہ لوگ غلط فہمیاں پیدا کرتے ہیں کہ حضرت عائشہ اور حضرت فاطمہ الزہرا کے درمیان میں غلط فہمیاں بیان کرتے ہیں اور جھگڑے لڑائیاں اور معاذ اللہ کیا سے کیا کہتے ہیں۔ یہی وہ لوگ ہیں، بے شک اپنے آپ کو لاکھ مرتبہ سید کہیں، جی ان کا سیادت سے تعلق نہیں ہے، ان کی سیادت ختم ہے، جھوٹ بولتے ہیں۔ دیکھو یہ حدیث ہے، حضرت عائشہ صدیقہ ام المؤمنین رضی اللہ تعالی عنہا خاتون جنت کی کس طرح تعریف کر رہی ہے، کس طرح ان کی فضیلت بیان کر رہی ہے۔ کہتی ہے جب حضور علیہ السلام کا وصال مبارک قریب آیا تو حضور کی ساری ازواج آپ کے پاس بیٹھی ہوئی تھی، آپ کی چارپائی کے پاس بیٹھی ہوئی تھی، ہم سب بیٹھی ہوئی تھی کہ حضرت خاتون جنت رضی اللہ تعالی عنہا تشریف لائیں تو کہتی ہیں کہ ان کی چال ہو بہو اپنے والد گرامی محمد مصطفیٰ والی تھی، جی ان کی گفتگو کا طریقہ بالکل رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم والا تھا، ان کی چال ڈھال بالکل حضور علیہ السلام والی تھی۔ وہ آئیں اور حضور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھ گئی۔ نبی علیہ السلام نے ان کے کان میں ایک بات کہی تو وہ رونا شروع ہو گئی، تو پھر حضور علیہ السلام نے ان کے کان میں دوسری بات کہی، پھر وہ بہت خوش ہو گئی اور مسکرانے لگی۔ تو میں نے پوچھا کہ میرا جو حق ہے آپ کے اوپر اس کا واسطہ دے کر میں پوچھتی ہوں کہ مجھے بتائیے کہ یہ کیا ماجرا ہے، میرا جو حق ہے، مطلب ہے کہ میں تمہارے لیے بمنزل ماں کے ہوں، تو ماں ہونے کے ناطے ایک تو ویسے ہی امہات المؤمنین ہیں، ہر مومن کی ماں ہیں، اور پھر وہ حضور علیہ السلام کی سگی بیٹی کی گویا کہ سوتیلی ماں ہیں، تو اس لحاظ سے بھی ماں ہیں۔ تو پوچھا کہ میرا جو حق ہے آپ کے اوپر اس کی وجہ سے میں پوچھتی ہوں کہ بتائیے کہ یہ کیا بات ہے۔ تو ارشاد فرمایا کہ ما کنت لافشی بسر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں حضور علیہ السلام کے راز کو افشا نہیں کر سکتی، جب انہوں نے میرے ہی کان میں کہا ہے تو میں نہیں افشا کر سکتی۔ پھر جب حضور علیہ السلام کا وصال ہو گیا تو میں نے وہ سوال پھر دہرایا تو کہنے لگی ہاں اب میں بتاتی ہوں۔ فرمایا پہلی مرتبہ حضور علیہ السلام نے میرے کان میں کہا تھا کہ ہر سال رمضان المبارک میں جبریل امین میرے ساتھ قرآن پاک کا ایک مرتبہ دور کرتے تھے، اس مرتبہ انہوں نے 2 مرتبہ میرے ساتھ دور کیا، یعنی جتنا نازل ہوا ہے قرآن سارا پھر سناتے تھے، میں سارا ان کو سناتا تھا، اس کو کہتے ہیں دور کرنا۔ تو وہ ہر سال ایک مرتبہ کرتے تھے، اس مرتبہ انہوں نے 2 مرتبہ کیا ہے۔ وَمَا أَرَى إِلَّا أَنَّ أَجَلِي قَرِيبٌ، اور میں یہی سمجھتا ہوں کہ اس بیماری میں دنیا سے جا رہا ہوں، یہ جو بیماری آئی ہے اس میں میں جا رہا ہوں، میری اجل قریب ہے۔ تو یہ سن کر میں رونا لگ گئی، یہ میرے رونے کا سبب تھا۔ اور جب یہ میں نے صورت ہوئی تو پھر حضور علیہ السلام نے میرے کان میں دوسری بات کہی، اس میں مختلف حدیثیں ہیں اور میں سمجھتا ہوں دونوں باتیں شامل ہیں۔ ایک تو یہ تھی، ارشاد فرمایا کہ انتی اول اہل بیتی لہو کمبی، کہ سب سے پہلے میرے پاس میرے گھر والوں میں سے جو میرے پاس جنت میں پہنچے گا وہ تو ہے، میرے تمام گھر والوں میں سے
جو میرے پاس سب سے پہلے آنے والا ہے وہ تو ہے۔ اور یہ بھی ارشاد فرمایا کہ کسی حدیث میں وہ ہے، کسی حدیث میں یہ ہے۔ میں نے پوری کتاب لکھی عظمت اہل بیت رسول، قریباً 400 صفحات پر مشتمل چھپی ہوئی ہے، تو ساری حدیثوں کو ملائیں تو یہ دونوں باتیں ہیں۔ ایک تو یہ بھی فرمایا کہ انت اول اہل بیتی لہو کم بھی، کہ سب سے پہلے تو ہی میرے پاس آئے گی، اور دوسرا یہ ارشاد فرمایا اما ترضین ان تکونی سیدۃ نساء اہل الجنہ، کیا تو اس بات پر خوش نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تجھے تمام جنتی عورتوں کا سردار بنایا ہے؟ تجھے اللہ نے ساری جنتی عورتوں کا سردار بنایا ہے۔ تو دونوں باتیں، اور اسی لیے حضور علیہ السلام کے وصال کے بعد صرف 6 مہینے گزرے اور جناب سیدہ خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہو گیا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے مقام و مرتبہ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔